بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم سامعین و ناظرین آج میں آپ کو جادو کے طور کا ایک بہت ہی زبردست عمل بتانا چاہتا ہوں ہمارے معاشرے کے اندر یہ بات عام ہو چکی ہے کہ اکثر لوگ جادو کرواتے ہیں تاکہ میاں بیوی کے درمیان جدائی ہو جائے یا میاں بیوی کے درمیان نفرت پیدا ہو جائے اور ہمارے معاشرے کے اندر یہ وبا بہت ہی عام ہے اللہ رب العزت تمام لوگوں کی حفاظت فرمائے اللہ رب العزت تمام لوگوں کے گھروں کو آباد رکھے اور گھروں کے اندر خوشیاں ہوں آج اسی حوالے سے میں آپ کو عمل بتانا چاہتا ہوں لیکن عمل سننے سے پہلے آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل الوی وظائف سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب بھی کریں اور ہمارے اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس عمل سے فائدہ اٹھا سکیں محترم سامعین اگر جادو کرایا گیا تاکہ میاں بیوی کے درمیان جدائی ہو جائے اور طلاق تک نوبت پہنچ کر یہ رشتہ ختم ہو جائے یا جادو کرانے والوں کا مقصد ہی ہے کہ میاں بیوی کے درمیان نفرت پیدا ہو جائے تاکہ میاں بیوی سے دور ہو جائے اور بیوی میاں سے دور ہو جائے اور چھوٹی چھوٹی بات پر ان کے درمیان جھگڑا ہو تو آج جو عمل بتانے والا ہوں بہت ہی مختصر اور آسان عمل ہے اور چند دن کا عمل ہوگا لیکن انشاءاللہ اس عمل کی وجہ سے جتنا بھی سخت جادو ہوگا وہ جادو کا اثر ختم ہو جائے گا اور انشاءاللہ میاں بیوی کے درمیان اتفاق اور محبت پیدا ہو جائے گی عمل صرف 21 دن کا ہے اور عمل یہ ہوگا کہ روزانہ کی بنیاد پر میاں اور بیوی میں سے دونوں کریں یا ان میں سے کوئی ایک کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی کر سکتے ہیں عمل یہ ہوگا کہ سورہ بقرہ پارہ نمبر 1 سورہ بقرہ کی 2 آیات مبارکہ آیت نمبر 102 اور آیت نمبر 103 اور یہ آیات انشاءاللہ آپ کو سکرین پر نظر بھی آ رہی ہوں گی وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ یہ آیت 102 ہے اور اس کے آگے ایک چھوٹی سی آیت ہے جو کہ آیت نمبر 103 ہے یہ 2 آیات مبارکہ صرف 41 مرتبہ پڑھنی ہے اور اس کے بعد پانی کے اوپر دم کر کے وہ پانی بھی پیو اور جب یہ آیات مبارکہ پوری ہو جائے تو ہاتھوں کے اوپر دم کر کے ہاتھ پورے جسم کے اوپر پھیرا جائے اور یہ نیت کی جائے کہ جس قسم کا جادو ہے وہ ختم ہو جائے تو انشاءاللہ 21 دن کے عمل کے بعد انشاءاللہ جس قسم کا بھی جادو ہوگا وہ ختم ہو چکا ہوگا اور جو میاں بیوی کے درمیان نفرت پیدا ہو چکی ہوگی وہ نفرت انشاءاللہ محبت میں تبدیل ہو چکی ہوگی